دام لگیں گا نیکیوں کے مقابلے ہم نہیں جانتے، اس سے پہلے کہ وہ دن آئے یا موت آئے حساب کر دیجئے، لوٹا دیجئے، چکا دیجئے، دے دیجئے، ڈھونڈ ڈھونڈ کر دیجئے، بلا بلا کر دیجئے، جا جا کر دیجئے، میں نے لیا تھا تم سے، روپیہ بھی لیا ہو یا تو بات کر لی کہ بھائی لوٹانا ہے یا کیا ہے، ادھار دے رہے ہو یا لوٹانا ہے، یا پھر معاف کر دیتے ہوں، اگر کہتا ہے معاف کر دیتا ہوں ٹھیک، کہتا لوٹانا ہے تو بہت سوچ سمجھ کے لینا ہو پیسہ پھر، کیوں تو نہ لوٹایا تو پھنسے، تو اصول یہ رکھ لیجیے یاد، میں کسی سے ایک روپیہ، اس نے مجھے، میں نے اس کو دو روپے دینا ہے، وہ کہتا ہے بعد میں دینا اور ابھی چھٹے نہیں ہیں، تو بولنا میرے دس تیرے طرف، آٹھ معاف کر دیتا بولنا، وہ دو میں بعد میں نہیں یاد رکھ سکتا ہوں، یہ آٹھ ایکسٹرا کے چلتا ہے، وہ دو کے بدلے آخرت میں آ کے گلا پکڑ کے لے جائیں گے، نہیں کیا اٹھا اٹھا کر، تو میرے آٹھ چلتے گئے تو تیرے دو نہیں چاہیے، یا تو معاف کر دے، یا تو معاف کر دے مجھے تو کہ تو نے معاف کر دیا دو روپیہ، ورنہ یہ دس میرے رکھ لے، کبھی آئے تو دے دینا، ورنہ معاف تجھ پر، مت رکھیے ادھار، دینے والا مزاج بنائیے، لینے کی عادتیں چھوڑ دیجیے، یہ ورنہ روزے خیامت بہت مہنگا پڑے گا یہ مزاج، اسی طرح جو ہے لوگ